بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. Let's
جلے جو کہ غلام مدنی ہو، وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو، عطار ہمارا ہے ہمارا ہے ہمارا ہمارا عطار ہمارا ہے ہمارا ہے ہمارا عطار ہمارا ہے سر حشر اسے سے چیٹھی ملی ہو دستے شربت آ سے چیٹھی ملی ہو ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو دو سو سے بنا